بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے ہیں، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل، آنر کی لوکیشن، اون آنر کی ڈیمانڈ بتائی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کے لیے اپنے بھائی کے چینل پہ آئے ہیں تو وہ لازمی گاڑی دیکھیں۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک اپنے بھائی کا یوٹیوب چینل کار والے سرکار سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ پہلے سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آپ تک ایسی اچھی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ تو گاڑی جو آپ نے تھم نیل بھی دیکھ لی ہوگا، بہت سستی قیمت میں گاڑی ہے جناب۔ اس کنڈیشن کے مطابق گاڑی جناب 1986 کا ماڈل ہے، لاہور کا۔ اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا ہے، ڈاکومنٹس کلیئر ہے، ٹوکن ٹیکس پیڈ ہے، فائل کمپلیٹ ہے۔ گاڑی جناب روم بھی اچھی کنڈیشن میں ہے، سیٹ کنڈیشن بھی آپ کو اچھی کنڈیشن میں رہی ہے، جتنی وہ ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں اس سے مناسب قیمت میں یہ گاڑی مل رہی ہے جناب، ٹھیک ہے۔ ٹائر کنڈیشن آپ کو اچھی مل رہی ہے، ساری گاڑی میں آپ کو وزٹ کراؤں گا، ساتھ ساتھ میرے دیکھیں، بہت مناسب ڈیمانڈ میں ہے گاڑی۔ پہلے وزٹ کریں پھر اپنی ڈیمانڈ لگایا کریں۔ پہلی تو میری بات یہ آپ منع کریں کہ ایسے ہی فون پہ ڈیمانڈ نہ اپنی آفر نہ لگا دیا کریں، پہلے وزٹ کیا کریں، سیٹ کنڈیشن دیکھ لیں، اچھی سیٹس ہیں اس گاڑی کے ماڈل کے مطابق اور سیٹ کنڈیشن کے مطابق اور اس گاڑی کی یعنی کہ ڈیمانڈ کے مطابق اچھی آپ کو گاڑی مل رہی ہے۔ اگر آپ دو پیسے بچانا چاہتے ہیں، اپنے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی بھائی یعنی کہ فیملی یوز کے لیے کم قیمت گاڑی دیکھ رہا ہے، تو اس گاڑی کو خرید لیں، انشاءاللہ آپ کو کوئی نقصان نہیں دیکھ جائے گی یہ گاڑی۔ یہ چیک کریں جی، ڈگی کنڈیشن آپ کو اچھی کنڈیشن میں میری ہے، بیک پہ آپ کو سیف گارڈ وغیرہ لگے ہوئے میرے ہیں، نمبر پلیٹ آپ کو لگی ہوئی میری ہے جناب۔ یہ چیک کر لیں جی، 1986 ماڈل ہے، سی این جی کٹ، سلنڈر سب کچھ لگا ہوں، انجن وائز پوری ہے گاڑی۔ چلتے ہیں جی گاڑی کی بیک سائڈ سے، آپ کو ڈگی کھول کے بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھ لیں جی، ڈگی کھول کے دکھائی جا رہی ہے آپ کو گاڑی، ماشاءاللہ اچھی کنڈیشن میں گاڑی تھی، میں نے کہا چلیں شو کر دیتے ہیں۔ یہ چیک کر لیں اندر سے گاڑی، باہر سے گاڑی۔ ابھی آپ کو ایک اور پکچر دکھاتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آنر کے نمبر کی طرف اپنے بھائیوں کو لے کے جاؤں گا تاکہ پرچیزنگ والا کام سٹارٹ کیا جا سکے، ان کا ٹائم قیمتی وقت ضائع نہ ہو۔ تو جناب یہ چیک کر رہے ہیں جی، ڈیش بورڈ کنڈیشن، نیچے فرش وغیرہ بچھی ہوئی ہے، سیٹ کنڈیشن اچھی ہے، ڈیش بورڈ کنڈیشن 1986 ماڈل کا آپ چیک کر سکتے ہیں جناب، کنڈیشن وائز ڈیش بورڈ کی بھی، پھر آپ کو پتہ چل جائے گاڑی لینے کے قابل ہے یا نہیں۔ زیادہ بات میں نہیں کرتا، آپ کو کنڈیشن باڈی وائز دیکھ کے گاڑی کا آپ کو سمجھ لگ جائے گی بھائی گاڑی کس کنڈیشن میں کھڑی ہوئی ہے۔ یہ لاسٹ پکچر ہے، آپ چیک کریں جی، آپ کو پسند نہ آئے تو آپ نے پھر بات کریں گے۔ یہ چیک کریں جی، ٹائر کنڈیشن بھی ٹھیک مل رہی ہے آپ کو، باڈی وائز کوئی زنگ وغیرہ کا پیس آپ کو لگا ہوا نہیں مل رہا، تو میرے خیال سے جتنی وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں اتنی گاڑی ہے، بہتر ہے۔ تو چلتے ہیں جی، آپ کو ٹائم ضائع کہ بغیر پہلے آنر کا نمبر کی طرف چلتے ہیں، ڈیمانڈ وغیرہ سن لیں، تو جو بھائی آفر لگانا چاہتے ہیں پھر اس گاڑی کی آفر لگا سکیں۔ ساری ویڈیو میرے چینل کی دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو اچھی سے اچھی گاڑی امید کرتا ہوں ملے گی۔ تو جناب یہ آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چاہ رہا ہوگا، یہ آنر کا نمبر، آنر کے پاس گاڑی ہے سزوکی بولان۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 2000 منہ سے نکل جاتا ہے 1986، اور لاہور کا۔ اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا، ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ، فائل کمپلیٹ، انجن وائز اوکے، حصے کی طرف سے اوکے، گیئر بکس اوکے، سی این جی کٹ، سلنڈر لگا ہوا ہے، چیچا وطنی میں یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے 2,30,000 روپیہ، کچھ وہ کم کریں گے، کچھ آپ اپنی آفر لگائیں، اس گاڑی کو اپنا بنا لیں۔ دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔